بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے. اللہ پاک آپ سب کو ہمیشہ سلامت رکھے. آمین ثم آمین. سب سے پہلے میں آپ سے یہ کہنا چاہتی ہوں کہ اگر آپ نے میرا چینل حسن اخلاق ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو مہربانی سے پہلے چینل سبسکرائب کریں تاکہ میری نئی آنے والی اسلامک ویڈیو کے بارے میں آپ کو آسانی سے پتا چل سکے. شکریہ. اس ویڈیو میں میں آپ کو اللہ پاک کے نام المبدیو کی فضیلت بیان کر رہی ہوں. المبدیو پہلی بار پیدا کرنے والا. اگر کوئی اس اسم کا ود کرے گا تو اس کی زبان سے صحیح اور درست بات جاری رہے گی. جو کوئی اس اسم کو پڑھے گا افعال نیک اس سے سرزد ہو گناہوں سے بچا رہے گا. جس شخص کا مال چوری ہو گیا ہو وہ اس اسم کو پڑھے انشاءاللہ مال مل جائے گا. جو کوئی اس اسم کو لکھ کر اپنے پاس رکھے گا اللہ پاک اسے تمام بلاؤں سے نجات دے گا. اللہ پاک ہم سب کو بلاؤں سے محفوظ رکھے. آمین ثم آمین.